آج میں آپ کو پرندوں کا تعارف کرواؤں گا۔ میرا نام طوطا ہے، میں ایک پرندہ ہوں، میں بڑے شوق سے گاتا ہوں۔ میرا نام مور ہے، میں ایک خوبصورت پرندہ ہوں، میری غذا پھل پھول پتے کیڑے مکوڑے ہیں۔ میرا نام الو ہے، میں ایک شکاری پرندہ ہوں جو دن میں سوتا ہے اور رات میں شکار کرتا ہے۔ میرا نام چیل ہے، میں ایک شکاری پرندہ ہوں اور میری پسندیدہ غذا گوشت ہے۔ میرا نام چڑیا ہے، میں ایک عام پرندہ ہوں اور ہر جگہ پائی جاتی ہوں، مجھے دانا کھانا پسند ہے۔ میرا نام کبوتر ہے، میں ایک